अस्सलाम वालेकुम गाइस, होप यू आर डूइंग ग्रेट। आज की वीडियो में मैं आपको मक्का की अहम ज़ियारात के बारे में बताऊंगी। वीडियो बहुत इन्फॉर्मेटिव है, इसको कंप्लीट देखिएगा। लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर लें, लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। सबसे पहले है मस्जिद अल हराम। यहाँ पर जब आप उम्रा के लिए आएंगे तो आपको खाना काबा की ज़ियारत का मौका मिलेगा। अल्लाह पाक सब मुसलमानों को काबा शरीफ की हाज़िरी नसीब फरमाए, आमीन सुम आमीन। मस्जिद अल हराम मुसलमानों की सबसे बड़ी और ओल्डेस्ट मस्जिद है, दुनिया में सबसे पहले बनाई गई और यहाँ पर रोजाना हजारों मुसलमान नमाज पढ़ते हैं। तो ये ऐसा वक्त नहीं जब ये मस्जिद खाली हो। इसमें 5 वक्त की नमाज बाकायदगी से पढ़ी जाती है। नमाज के औकात के अलावा यहाँ पर हर वक्त तवाफ जारी रहता है। यहाँ पर सिर्फ मुसलमानों को आने की इजाजत है। नेक्स्ट है मस्जिद आयशा। हमारे प्यारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा को यहाँ पर भेजा था कि वो एहराम बांध कर आए और उम्रा अदा करें। तो तब से जो लोग मक्का से ही दोबारा उम्रा की नियत करते हैं वो पहले मस्जिद आयशा आते हैं, यहाँ पर एहराम बांधते हैं, 2 नवाफिल अदा करते हैं नियत के और फिर उम्रा करने के लिए जाते हैं मस्जिद अल हराम। अगर आप अपनी कंट्री से एहराम बांध के आए हैं उम्रा की नियत करके, आपको सीधा उम्रा करने के लिए ही जाना है। लेकिन अगर आपने दोबारा उम्रा करना है तो आपको मस्जिद आयशा आना पड़ेगा उम्रा की नियत करने के लिए। अगर आप उम्रा की नियत से गुस्ल करके आए और बावजू भी हैं तो जस्ट आपने 2 नफल पढ़ने हैं। अदरवाइज आप यहाँ पे उम्रा की नियत से गुस्ल या वजू कर सकते हैं। मस्जिद आयशा काफी बड़ी है, यहाँ पर 15,000 नमाजी नमाज पढ़ सकते हैं। यहाँ पर हम लोग जा रहे हैं मक्का की बाकी ज़ियारत करने के लिए। आपको ज़ियारत के लिए कैब इजीली मिल जाएगी जो कि 300 से 400 रियाल लेंगे और आपको मक्का की सारी मेन ज़ियारत दिखा देंगे। ज़ियारत के लिए आपको चाहिए कि एक दिन मखसूस रखें, उस दिन आपने सिर्फ ज़ियारत करनी हो और ऐसे टाइम पे ज़ियारत करने के लिए जाएं जो कि नमाज का ना हो, ताकि आपकी नमाज कोई भी कज़ा ना हो। कि वहाँ पर इबादत की नीयत से जाते हैं तो हमें चाहिए कि ज्यादा से ज्यादा इबादत करें। ये सामने क्लॉक टावर नजर आ रहा है। क्लॉक टावर सऊदीया की टॉलेस्ट बिल्डिंग है और पूरी दुनिया की 3rd टॉलेस्ट बिल्डिंग है। ये आपको हर तरफ से दूर दूर से नजर आएगा क्योंकि ये काफी ऊंचा है। और ये सामने बस स्टैंड नजर आ रहा है। अभी हम लोग जा रहे हैं मिना की तरफ। वहाँ पर हज के दिनों में बहुत ज्यादा रश होता है और हज के फराइज अदा किए जाते हैं। किसको दिल नहीं करता कि वो मक्का और मदीना की ज़ियारत करे और अल्लाह पाक के घर में आके इबादत कर सके। अल्लाह सुब्हाना ताला सब मुसलमानों को मक्का और मदीना की ज़ियारत करने और अल्लाह सुब्हाना ताला के घर आके उसकी ज़्यादा से ज़्यादा इबादत करने की तौफीक अता फरमाए, आमीन सुभान। मक्का बेसिकली पहाड़ी इलाका है। यहाँ पर आपको जगह जगह बड़ी छोटी पहाड़ियाँ नजर आएंगी। तो काफ़ी डेवलप्ड हो चुका है। यहाँ पर बहुत ज़्यादा होटल्स हैं, शॉपिंग मॉल्स हैं बड़े बड़े। आपको बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स नजर आएंगी। यहाँ पर मसाजिद बहुत ज़्यादा हैं और बहुत ज़्यादा खूबसूरत बनी हुई हैं। अभी हम लोग जमारात की तरफ जा रहे हैं। ये वो जगह है जहाँ पर 3 शयातीन हैं, उनको हज के दिनों में कंकरियां मारी जाती हैं। 3 मकामात पर शैतान ने हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को बहकाने की कोशिश की और उन्होंने उस पर कंकरियां बरसाई। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की याद में यहाँ पर शैतान पर कंकरियां बरसाई जाती हैं। ये है जमारात की एंट्रेंस। इसको सिर्फ हज के दिनों में खोला जाता है। इसके बिल्कुल साथ है वादी मिना, जिसको सिटी ऑफ टेंट्स भी कहा जाता है क्योंकि यहाँ पर बहुत ज्यादा टेंट्स हैं। यहाँ पर हज के दिनों में हाजी आकर कयाम करते हैं। 2 से 3 दिन तक यहाँ पर रुकना लाजमी होता है। और यहाँ पे आपको टेंट्स ही टेंट्स नजर आएंगे। बहुत ज्यादा टेंट्स लगे हुए हैं। हज के लिए बहुत अहम जगह। यहाँ पर सारे हुजाज कराम 8 ज़िलहज को इकट्ठे होते हैं। हज कराम यहीं से 9 ज़िलहज को अरफात जाते हैं और 10 ज़िलहज को यहीं से जमरात जाते हैं शैतान पर कंकरियां बरसाने। बहुत ही अहम जगह हज के लिए, ये एक सेंटर पॉइंट है। ये है जी मस्जिद मज़दलिफा। ये भी अभी बंद है, सिर्फ हज के दिनों में खोली जाती है। यहाँ पर मैंने नवाफिल अदा किए, और भी लोग थे जो कि नवाफिल अदा कर रहे थे, लेकिन मस्जिद बंद है। इस मस्जिद के बिल्कुल सामने है मैदान मज़दलिफा। हज के दिनों में हाजी जब मैदान अरफात से आते हैं तो मैदान मज़दलिफा में थोड़ी देर रुकते हैं। इस मस्जिद के बारे में है कि ये मस्जिद वहाँ पर तामीर की गई है जहाँ पर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी हज से वापसी पर नमाज अदा की थी। अभी हम लोग यहाँ से मैदान अरफात के लिए जा रहे हैं। मैदान अरफात वो जगह है जहाँ पर हर साल हाजी इकट्ठे होकर अपने हज की तकमील करते हैं। मैदान अरफात के बारे में कहा जाता है कि जब क़यामत आएगी तो सब लोग अपनी कब्रों में से उठ
اٹھ کر اسی میدان عرفات میں جمع ہوں گے۔ میدان عرفات میں ہی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے حج کے بعد اپنا آخری خطبہ دیا تھا۔ ابھی ہم لوگ جا رہے ہیں مسجد نمرہ کی طرف۔ مسجد نمرہ وہ مسجد ہے جہاں پر حج کا خطبہ ہوتا ہے۔ اس مسجد کا کچھ حصہ عرفات میں اور کچھ حصہ عرفات سے باہر ہے۔ یہ مسجد صرف حج کے دنوں میں کھولی جاتی ہے۔ یہاں پر حجاج کرام حج کا خطبہ لیتے ہیں اور نماز ادا کرتے ہیں اور پھر عرفات کے میدان میں آ کر دعا کرتے ہیں۔ مجھے یہاں پر نوافل ادا کرنے تھے، اس لیے میں نے گاڑی رکوائی اور جائے نماز لے کر چلی گئی نوافل ادا کرنے۔ یہاں پر بہت زیادہ کبوتر تھے اور سب لوگ ان کو دانا ڈال رہے تھے۔ ویسے تو مسجد بند تھی لیکن باہر تھوڑی سی جگہ تھی جہاں پر لوگ نماز اور نوافل ادا کر رہے تھے، سو میں نے بھی وہاں پر جا کر عصر کی نماز اور نوافل ادا کیے۔ نوافل ادا کرنے کے بعد ایک بار پھر سے کبوتروں کو دیکھا اور یہاں کے کبوتر بھی بہت خوش نصیب ہیں۔ یہ ہے جی مسجد نمرہ۔ حج کے دنوں میں تو یہاں پر بہت زیادہ حاجیوں کا رش ہوتا ہوگا۔ مکہ اور مدینہ میں کبوتروں کو مارنا ممنوع ہے، ان کو دانا ڈالنے کا بہت زیادہ ثواب ملتا ہے اور جگہ جگہ آپ کو سٹالز نظر آئیں گے جو کہ کبوتروں کے لیے دانا بیچ رہے ہوں گے۔ یہاں سے ہم لوگ جا رہے ہیں ماؤنٹ عرفات پہ، جس کو جبل عرفات یا جبل رحمت بھی کہا جاتا ہے۔ کافی سال پہلے جب میں عمرہ کرنے کے لیے آئی تھی تو یہاں پر اتنی رش نہیں تھی جتنی کہ اس مرتبہ دیکھی میں نے۔ آئس کریم وینس کھڑی ہوئی ہیں، بہت زیادہ سٹالز لگے ہوئے ہیں، کافی زیادہ رش تھی، بہت زیادہ لوگ آئے ہوئے تھے۔ پارکنگ کافی دور تھی، یہاں سے چل کے جانا تھا۔ سب لوگ جبل رحمت کی طرف جا رہے تھے جو کہ ایک پہاڑ ہے۔ کافی زیادہ لوگ تو اس کے اوپر بھی گئے ہوئے تھے۔ لاسٹ ٹائم میں اس کے اوپر گئی تھی لیکن ابھی بہت زیادہ رش تھی، مغرب بھی ہونے والی تھی، سو میں نے دور سے ہی زیارت کر لی۔ جبل رحمت وہ جگہ جہاں پر حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت حوا کی توبہ قبول ہوئی تھی اور وہ لوگ یہاں پر ملے تھے۔ یہیں پہ حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو قربانی کے لیے لے کر آئے تھے۔ اللہ کے حکم سے ان کی جگہ دمبا رکھ دیا گیا اور اس کی قربانی ہوگی، اسی لیے اس کو ماؤنٹین آف مرسی یا جبل رحمت کہا جاتا ہے۔ یہ ہے جبل رحمت۔ حج کے دنوں میں آپ دیکھ سکتے ہیں کتنے زیادہ حجاج کرام اس پہ گئے ہوئے ہیں۔ ابھی ہم لوگ واپس جا رہے ہیں، دوبارہ سے مسجد نمرہ کے آگے سے گزر رہے ہیں۔ باقی کی جو زیارات رہ گئی ہیں وہ کرنی ہے۔ میری اس ویڈیو سے اگر آپ کی انفارمیشن میں اضافہ ہوا ہو تو پلیز مجھے دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ اور اللہ سبحانہ تعالی ہم سب کو بار بار مکہ اور مدینہ کی زیارات کا شرف بخشیں، آمین ثم آمین۔ یہاں سے ہم لوگ دوبارہ سے عرفات سے ہوتے ہوئے وادی منی کی طرف جا رہے ہیں۔ وادی منی وہی ہے جس کو سٹی آف ٹینٹس، خیموں کا شہر کہا جاتا ہے۔ یہاں پر بہت زیادہ خیمے لگے ہوئے ہیں، ایک پورا شہر آباد ہے جس میں صرف خیمے ہی خیمے ہیں۔ یہاں پر ایک مسجد کیف بھی ہے جہاں پر حجاج کرام حج کے دنوں میں نماز ادا کرتے ہیں۔ وادی منی مکہ سے تقریباً 8 کلومیٹر کے فاصلے پہ ہے۔ منی کے خیموں میں اسٹے کے دوران حجاج کرام اللہ پاک کی زیادہ سے زیادہ عبادت کرتے ہیں، نماز پڑھتے ہیں، قرآن پاک کی تلاوت کرتے ہیں، ذکر کرتے ہیں اور رات کو اسلامک لیکچر سنتے ہیں۔ 8 ذی الحج کو حجاج کرام منی میں آ جاتے ہیں اور یہیں سے جمرات اور میدان عرفات کی طرف جاتے ہیں۔ اللہ سبحانہ تعالی ہم سب کو بھی حج کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ بڑی بڑی بلڈنگز کو دیکھتے ہوئے ابھی ہم لوگ جا رہے ہیں جبل نور کی طرف۔ یہ ہے جی جبل نور جہاں پر واقع ہے غار حرا۔ غار حرا وہ ایک چھوٹی سی غار ہے جہاں پر حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عبادت کے لیے جایا کرتے تھے۔ وہیں ان پر حضرت جبرائیل علیہ السلام پہلی وحی لے کر اترے۔ غار حرا بہت اونچائی پر ہے جہاں پر جا کر لوگ نوافل ادا کرتے ہیں۔ جبل نور پہاڑ تقریباً 640 میٹر اونچا ہے۔ ہم لوگوں نے اس کی دور سے ہی زیارت کی۔ جبل نور پر اوپر چڑھنے کے لیے ایک پورا دن اور کافی زیادہ انرجی چاہیے ہوتی ہے۔ جبل نور پر چڑھنے کے لیے 1750 سٹیپس ہیں۔ یہ پہاڑ غار حرا کی وجہ سے مشہور ہے، اس کو ماؤنٹین آف لائٹ بھی کہتے ہیں۔ غار حرا بہترین زیارات میں سے ایک ہے، اگر آپ اوپر جا سکتے ہیں تو لازمی غار حرا جا کر اس کی زیارت کریں۔ یہ ہے جنت المالا کا قبرستان۔ یہاں پر ام المومنین حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا کی قبر مبارک ہے، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بیٹے قاسم کی قبر مبارک ہے، حضرت اسماء بنت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہا کی قبر مبارک ہے، اور بھی بہت سارے صحابہ کرام اور جتنے بھی حاجی حج اور عمرہ پہ وفات پاتے ہیں ان کو یہاں پر دفن کیا جاتا ہے۔ ہر 3 ساڑھے 3 سال بعد اس کے اوپر نئی قبر بنا دی جاتی ہے۔ یہاں پر بہت زیادہ قبریں ہیں، لیڈیز کو اندر جانا الاؤ نہیں ہے۔ جنت المالا قبرستان سے آگے ہے مسجد جن۔ یہ وہ جگہ ہے جہاں پر سورہ جن نازل ہوئی۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے رات کے وقت اس جگہ پر آ کر جنات کو قرآن پاک سنایا اور اسی جگہ پر جنات نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہاتھ پر بیعت کی اور دائرہ اسلام میں داخل ہو گئے۔ یہاں پر جا کر میں نے نوافل ادا کیے۔ یہاں پر بہت زیادہ لوگ آئے ہوئے تھے، خرید و فروخت کا عمل جاری تھا۔ یہاں سے سیدھی روڈ جاتی ہے مسجد الحرام کی طرف۔ نے الحمدللہ کافی زیارات کر لی، مغرب کا وقت قریب تھا، اب ہم لوگ واپس جا رہے ہیں۔ راستے میں بہت زیادہ شاپس اور مارکیٹس ہیں، یہاں سے حجاج کرام آ کر شاپنگ کرتے ہیں۔ ہم لوگ ابھی واپس اپنے ہوٹل کی طرف جا رہے ہیں۔ مغرب کی اذان ہو رہی ہے اور یہاں پر شاپس والے ایسے ہی چادر لگا دیتے ہیں اپنی شاپ کے آگے۔ اذان کے ہوتے ہی اپنا سارا
سارا کاروبار وہیں پہ چھوڑ کے بھاگتے ہیں نماز پڑھنے کے لیے۔ ہم لوگ بھی واپس اپنے ہوٹل آ چکے ہیں۔ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی؟ آپ کی انفارمیشن میں اضافہ ہوا یا نہیں؟ کمنٹس میں ضرور بتائیے گا۔ تو آپ کی نیت سے شیئر کیجیے گا اور مجھے اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ جزاک اللہ۔